Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the Muhsineen. He is our creator, He is our sustainer, and He is the one who has power over all. Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah. نعبد ونصل على رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جناب ڈی ایج ٹریننگ ڈپٹی کمانڈانٹ سینئر افسران نوجوانوں خواتین حضرات میرے موجود مہمان السلام علیکم آپ کو یاد ہوگا جب میں پہلی دفعہ وزٹ کرنے آیا تھا اسپیننگ کالج میں میں نے مختصر خطاب بھی کیا تھا افسران نوجوانوں سے تو میں نے وعدہ کیا تھا کہ میں ایک دن آ کے یہاں ایک لیکچر بھی دوں گا آپ کو آج اسی وعدے کی تکمیل کے لیے میں حاضر ہوں یہ جو موضوع ہے اس کا تعلق ہم سب سے ہے اور بحیثیت مسلمان تو بہت ضروری ہے جاننا کہ جس دین کے ہم پیروکار ہیں اس کا فلسفہ حیات کیا اس لیے میں نے یہ مناسب سمجھا کہ میں آپ کے ساتھ کچھ شیئر کروں جو کچھ تھوڑا بہت میں جانتا ہوں انسان کامیاب وہ ہے جس کا کوئی نصب و ذہن ہوتا ہے اگر نصب و ذہن نہیں ہے زندگی میں تو پھر بے شکر مہار والی بات ہے کہ جہاں زمانے کے تھپیڑے لے جائیں چل پڑو جیسے وہ زندگی گزر رہی ہے لیکن کامیابی کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے آپ سب سمجھتے ہوں گے اس بات کو کہ آدمی کا کوئی گول ہو کوئی نصب العین ہو کیا اچیو کرنا ہے آج جو آپ یہاں موجود ہیں تو یقیناً آپ کے ذہن میں یہ بات ہوگی کہ ہم نے سروس کرنی ہے اور سروس کے لیے پھر آپ نے ایک کوشش کی ہوگی ایک ایفرٹ کی ہوگی اور اس ایفرٹ کے نتیجے میں اس کوشش کے نتیجے میں آپ یہاں آج موجود ہیں اور اسی طرح آگے بھی آپ کا کوئی ٹارگیٹ ہوگا کوئی گول ہوگا کہ آپ نے کیا اچیو کرنا ہے اب یہ جو گول ہے وہ کیا ہونا چاہیے اور کیا ہے آپ کا یہ بہت امپورٹنٹ بات کیونکہ جب آپ ایک گول اپنا ایک مقرر کر لیتے ہیں تو آپ کی سمت متعین ہو جاتی ہے کہ آپ نے کس طرف ایک جدوجہد ایک کوشش کرنی ہے دنیاوی نقطۂ نگاہ سے تو یہی ایک جو ہر شخص کے ذہن میں غالباً یہی بات ہوتی ہے کہ میں سوسائٹی میں کوئی اسٹیٹس اچیو کر لوں میرے پاس اپنا گھر ہو میری شادی ہو میرے بچے ہوں پھر بچوں کی میں تعلیم بہتر طریقے سے کر سکوں تو گاڑی ہو بنگلہ ہو اور سیاح ناڑی ہو تو بہرحال ایک گول ہوتا ہے لائف میں لیکن کبھی آپ نے سوچا ہے
کہ اس سے بڑھ کے بھی کوئی چیز ہے. اور میں آپ کو طرف اس طرف لے چلوں گا, بھائی یہ کون ہے, آپ کو میں نے کہا سلائڈ بدلنے کے لیے. دیکھیں ازل سے جب سے انسان دنیا پہ آیا ہے, یہ کچھ سوال ہیں جو ابھی انہوں نے آپ کو پہلے ہی دکھا دیے. ذرا ہر مفکر فلسفی صاحب فکر یہ سوچنے پہ مجبور ضرور ہوا کہ ہم کون ہیں, ہم کہاں سے آئے ہیں, ہمارا ادھر مقصد کیا ہے اور ہم نے کہاں جانا ہے. یہ چار بنیادی سوال جب سے انسان دنیا پہ ہے یہ اس کے سامنے رہے, اور ان چار سوالوں کا جواب ڈھونڈنے میں مفکر اور فلسفی اپنا وقت لگاتے رہے ہیں, سوچتے رہے ہیں, فکر کرتے رہے ہیں, اور اس کا حل یا اس کا اس گتھی کو سلجھانے کی کوشش کی گئی. اس سلسلے میں پھر جو مذاہب ہیں دنیا کے, انہوں نے اس میں بھی اپنا رول پلے کیا اور انہوں نے سمجھانے کی کوشش کی کہ یہ ان چار سوالوں کے جواب کیا ہے. یہ بہت ضروری ہے, آپ نے غالباً کبھی توجہ اس پہ دی یا نہیں دی, لیکن یہ حقیقت ہے کہ ہمیں ان چار سوالوں کا جواب ہمارے پاس ہونا چاہیے کہ ہم کون ہیں. ایسے تو نہیں نا فلوک سے ہم تکے سے کوئی آ گئے, جھٹکا کوئی لگا, کوئی ایکسیڈنٹ ہو گیا ہم آ گئے, اور جو ہر بچہ پیدا ہو رہا ہے وہ کہاں سے آ رہا ہے, تو ہم ہیں کون, کہاں سے آ رہے ہیں, اس دنیا میں آ رہے ہیں, پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اس دنیا میں کچھ وقت گزارنے کے بعد پھر جنازے اٹھ رہے ہیں, جناب لوگ جا رہے ہیں, یہ کہاں جا رہے ہیں. تو ان کا جواب جو ہے نا, جیسے میں نے عرض کی کہ مختلف مذاہب دیتے رہے, اور ہمارے دین نے بھی, دین اسلام نے بھی, بھائی جان کیا بات, کوئی پرابلم ہے آپ کو, جب تک میں نہ کہوں آپ کیوں کرتے ہیں. دین ہمارے نے بھی اس کا جواب دینے کی کوشش کی, اور آج میں اسی دین کے حوالے سے آپ کو جو دین نے جواب دیے ہیں, ہمارے دین اسلام نے جو ان چار سوالوں کے جواب دیے ہیں, اس سلسلے میں میں آپ سے گفتگو کروں گا. پہلا سوال ہے کہ ہم کون ہیں. دوسرا, کہاں سے آئے ہیں, ہمارے آنے کا مقصد کیا ہے, اور کہاں جانا. یہ چار بنیادی سوال ہیں. اب ان کو ایک ایک کر کے میں ڈیل کروں گا. لیکن اس سے پہلے کہ میں آگے بڑھوں, ایک چھوٹا سا سوال آپ سے کروں, اور یہ یاد رکھیے کہ میں آپ کو ساتھ لے لے کے چلوں گا. میرا جو طریقہ کار گفتگو کا ہوتا ہے وہ یہی ہے کہ میں آپ کو اپنے ساتھ لے کے چلوں گا, آپ سے سوال بھی کروں گا, آپ سے جواب کا بھی میں متلاشی ہوں گا. آپ میرے ایک چھوٹے سے سوال کا جواب دیں, کوئی آپ میں سے. الحمدللہ مسلمان ہیں, سب مسلمان ہیں. مسلمان یا مسلم کا مطلب کیا ہے, کوئی آپ سے پوچھ لے آپ مسلمان ہو, یہ مسلمان کس کو کہتے ہیں, اس کا مطلب کیا ہے, کیا جواب ہے.
المسلمون سالما المسلمون من لسانه ويده سر یہ دیسا جب اسلام کی کہ مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان میں بول ہے ایک لفظ میں جواب دے ایک لفظ اس کا معنی کیا ہے کائنات کلو ہم ہے آپ کا اندازہ ہے کائنات کیا چیز ہے
اس کی میں ہاں جی رب ذل جلال جو تھا وہ پہچانا جانا چاہتا ہوں. پہچان اپنی ٹھیک ہے کسی حد تک, لیکن اس کا بہتر جواب یہ ہے اللہ تعالیٰ اپنا اظہار کرنا چاہتا. ایک طاقت لامحدود, صفات لامحدود, اپنا اظہار. اور اظہار کس طریقے سے کہ کن فیکون. کوئی بیٹھ کے اللہ تعالیٰ نے اینٹیں پتھر نہیں جوڑے. کن فیکون, تصور کیا, حکم دیا, امر لگایا, وجود میں چیز آ گئی. یہ ہے طاقت, یہ ہے صلاحیت. کائنات, کائنات اتنی وسیع ہے کہ آپ تصور نہیں کر سکتے. سائنس ابھی یہ بتا رہی ہے, جو انہوں نے تحقیقات کی ہیں, کہ کائنات جو ہے اس میں 25 بلین گلیکسیز ہیں. 25 بلین یعنی کہ ارب, لاکھ کروڑ ارب, 100 کروڑ, 2500 کروڑ اس وقت گلیکسیز ہیں یونیورس میں. اور ہماری یہ جو دنیا ہے, یہ ایک گلیکسی کا ایک ساتواں حصہ ہے. ہماری جو گلیکسی ہے اس میں 7 سیارے ہیں, 7 پلینٹ ہیں, اور ان میں سے ایک پلینٹ ارتھ ہے. تو آپ اندازہ کر لیں کہ کائنات کی وسعت کیا ہے. ہمیں تو یہ زمین ہی بہت بڑی لگتی ہے. اور پھر اس پہ اپنا تصور کر لیں کہ اس زمین جو کہ اس پوزیشن میں ہے, اس پہ پھر ہم 7 ارب لوگ اس کے اوپر ہیں, اور اس 7 ارب لوگوں میں سے آپ ایک ہیں. تو کبھی موازنہ کیا کریں کہ جب آپ اللہ کے ساتھ مستی کرتے ہیں کہ بھئی میں کیا ہوں, مالک کیا ہے اور میں کیا ہوں, میری حقیقت کیا ہے, کتنی حیثیت ہے میری, کہ 25 کروڑ 2500 کروڑ گلیکسیز کا مالک, اور اس ایک گلیکسی کے 7ویں حصے کا سیارہ جو میرے لیے بڑا وسیع مجھے نظر آتا ہے, اس پہ میں موجود ہوں, اور میں 7 ارب لوگوں میں سے ایک ہوں. ذرا تصور میں لیجئے گا یہ ساری بات. بہرحال اللہ تعالیٰ نے اپنا اظہار چاہا, اور کائنات کو اللہ تعالیٰ تخلیق کرتا گیا. پھر اللہ تعالیٰ نے فرشتے کروبیاں ان کو پیدا کیا, اس کائنات کے نظام کو مینٹین کرنے کے لیے. اور وہ جو فرشتے ہیں وہ کمپیوٹرائزڈ ہیں, ان کو جتنا ان میں پروگرامنگ ان کی جاتی ہے. اب یہ بات سمجھانا آسان ہے کیونکہ اب کمپیوٹر عام ہو گیا, لوگوں کو پتا ہے کہ کمپیوٹر کیا ہوتا ہے, پروگرامنگ کیا ہوتی ہے. وہ پروگرامڈ ہیں, ان کو جس مخصوص کام کے لیے پروگرامنگ ان کی گئی ہے وہی کرتے رہتے ہیں. They keep on doing that. ان کی اپنی کوئی ڈسکریشن نہیں ہے, کوئی ڈیسیجن کی پاور ان کے پاس نہیں ہے. دے سمپلی ڈو وٹ دے آر ٹولڈ ٹو ڈو, وٹ دے آر پروگرام فار. ان کی جو پروگرامنگ ہوئی ہوئی ہے اس کے مطابق وہ کام کرتے. یہ بھی ہو گیا. پھر اللہ تعالیٰ نے یہ جو آپ کی دنیا ہے ارتھ, اس پہ جنات کو پیدا کیا آگ سے اور ان کو بسایا اس کو. یہ دنیا جو تھی آپ کی, یہ آگ کا گولا, آگ ہی آگ تھی اس پہ, اور اس پہ جنات کو تخلیق بھی کیا اور یہاں پہ بسایا بھی. تو جنات نے یہاں پہ جو ہے نا وہ فساد کھڑا کیا. بے تاشا ادھر جو ہے نا وہ فساد اور قتل و غارت اور جو بھی آپ سمجھ لیں. لیکن ان میں ایک جن تھا جس کا نام تھا عزازیل. وہ عزازیل جو ہے وہ بہت زیادہ عبادت گزار تھا, صاحب تھا, عبادت گزار عابد تھا,
اور اس نے اس حد تک عبادت کی. کوئی وقت کا تعین ہمارے پاس نہیں ہے, کوئی علم ایسا نہیں پہنچا. ہو سکتا ہے 1000 سال تھا عبادت کی, یا 10000 سال کی, یا 1,00,000 سال کی, یہ نہیں جانتے. لیکن اس نے اتنی عبادت کی کہ اس کو اللہ تعالیٰ نے خوش ہو کر اس کو اجازت دے دی کہ وہ اس کی رسائی جو ہے وہ عرش مولا تک ہونی شروع ہوئی. تخت ہے اور فرشتوں میں اٹھنا بیٹھنا اس کو اجازت مل گئی جانے کی. اب یہ سب کچھ تخلیق کرنے کے بعد ہی اللہ تعالیٰ نے کچھ کمی محسوس کی اپنی تخلیق میں, اور اس کمی کو پورا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ارادہ کیا کہ میں اپنا ایک خلیفہ تخلیق کروں. کیا جذبہ تھا اور کیا کمی محسوس ہوئی, وہ یہ تھی کہ ایک طرف تو یہ میری مخلوق ہے جو کہ پروگرامڈ ہے, ایک طرف جنات ہیں جو کہ قابو سے ہی باہر ہیں, مثال ہے کہ وہ فساد ہی برپا کرتے ہیں. تو کوئی ایسی میں تخلیق پیدا کروں ایسا جو مجھ سے محبت کرے اور میں اس سے محبت کروں. لیکن وہ محبت جو ہے وہ کسی زبردستی یا کسی پروگرامنگ کے تحت نہیں ہونی چاہیے. اور اس سلسلے میں جو حدیث مبارکہ ہے آپ لوگوں نے پڑھی ہوگی, ماشاء اللہ بیچ میں کچھ ہیں آپ کے ساتھی جو ابھی سے حوالے دے رہے ہیں, کوئی دخل علم ہوگا کہ میں اس وقت بھی میرا وجود اس وقت بھی تھا جب آدم مٹی اور پانی کے درمیان تھا. اب اس حدیث کا مطلب آپ سمجھیں اس کانٹیکسٹ میں کہ وجود جو تھا وہ تصور تھا اللہ کا کہ میں نے اپنا محبوب ایک پیدا کرنا ہے, اور اسی تصور کو تکمیل دینے کے لیے یہ سارا سلسلہ آگے چلا. اللہ تعالیٰ نے اس آگ کے گولے پہ جو دنیا تھی اس آگ کے گولے کے اوپر بے تاشا بارش کروائی, بے تاشا بارش ہوئی جس سے یہ آگ کا گولا ٹھنڈا ہو گیا. اس کے اوپر بے پناہ بارش کروائی جس کی وجہ سے یہ جو آگ کا گولا تھا یہ ٹھنڈا ہو گیا, اور اس کا اوپر کا حصہ جو ہے وہ ٹھنڈا ہو گیا لیکن اندر ابھی بھی آگ موجود ہے. آج سائنس بتاتی ہے کہ اگر ہم اس زمین میں گہرائی میں جائیں, بہت زیادہ گہرائی میں جائیں نیچے, تو نیچے آگ ہے, اندر ابھی بھی آگ ہے. اوپر کا جو ہے یہ اس بارش کی وجہ سے ٹھنڈا ہو گیا اور یہ ایک کرسٹ سا بن گیا. اس میں سے اس کھنکناتی مٹی میں سے سمیر اٹھایا آدم, اور اس سے آدم علیہ السلام کی تخلیق کر دی, پتلا بنا دیا. آدم علیہ السلام کا جب پتلا بنایا تو اس میں اپنی روح پھونکی اللہ تعالیٰ نے. روح پھونکنے سے مراد ہے کہ اپنی صفات منتقل کی, کیونکہ خلیفہ بنانا مقصود تھا. تو جو 2IC ہوتا ہے اس میں بھی صلاحیتیں ہوں گی تو 2IC بنے گا نا, کہ وہ پھر نظام کو چلا سکے. تو اس لیے اپنی صفات جو ہیں وہ اس میں منتقل کی ہیں آدم علیہ السلام نے, اور پھر حکم دیا سب فرشتوں کو کہ اس کو سجدہ دیں. اب جب فرشتوں کے لیے حکم آ گیا سجدے کا تو وہ عزازیل جو ہے نا وہ بھی فرشتوں میں اٹھتا بیٹھتا, اس کے لیے بھی حکم آ گیا. عزازیل نے جب یہ ماحول دیکھا اور یہ واقعات دیکھے تو اس کو بڑا سخت دھچکا لگا اس بات کا کہ میں اتنے عرصے سے اللہ کی عبادت کر رہا تھا اور میں مقبول تھا اللہ کی نگاہ میں, مجھے خلیفہ کیوں نہیں بنایا گیا؟ یہ خلیفہ اس کو کدھر بنا دیا؟
دوسرا اس کے بعد اس کے جو ذہن میں آئی وہ یہ تھی کہ میں آگ کا بنا ہوا ہوں اور یہ حقیر مٹی کا بنا ہوا ہے، تو آگ تو مٹی سے افضل ہے، تو اس میں تکبر بھی آ گیا، تو اس نے انکار کر دیا۔ نہ صرف انکار کیا بلکہ فرشتوں کو بھی ورگلانے کی کوشش کی کہ تم نہیں سمجھتے ہو، یہ تم اس کو سجدہ مت دو۔ فرشتوں نے، وہ تو پہلے پروگرام فرشتے تھے، انہوں نے تو خیر اللہ تعالیٰ سے کہا کہ جی یہ ہمیں اس طرح کہا جا رہا ہے کہ یہ دنیا پہ بڑا فساد پھیلائے گا، آپ نے اس کو خلیفہ بنا دیا، یہ اس کے اہل نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کچھ علم جو ہے چیزوں کا وہ حضرت آدم علیہ السلام کو القاء کیا، پھر وہ چیزیں سامنے رکھیں اور کہا آدم علیہ السلام سے کہ بتاؤ، فرشتوں سے کہا کہ بتاؤ ان کے نام کیا ہیں، یہ کون سی چیزیں۔ تو انہوں نے کہا کہ یا باری تعالیٰ، ہمیں تو جتنا آپ نے علم عطا کیا ہم تو اتنا ہی جانتے ہیں، ہمیں نہیں پتا یہ کیا ہے۔ پھر آدم علیہ السلام سے پوچھا تو آدم علیہ السلام نے ان کے نام بتا دیے، تو جس سے علم کی فضیلت اوپر آ گئی اور وہ فرشتے مطمئن ہو گئے، انہوں نے کہا کہ جی ٹھیک ہے، اور انہوں نے سجدہ دے دیا۔ عزازیل نے سجدہ نہیں دیا، اس نے سجدے سے انکار کیا۔ یہ اب میں وہ آ رہا ہوں جو شروع میں آپ سے میں نے بات کی، فرما برداری، نافرمانی، حکم نہ ماننا۔ تو جب انکار کیا تو اس پہ اللہ تعالی نے اس پہ لعنت بھیجی اور اس کو وہ عزازیل سے ابلیس بن گیا، اور اس کی جتنی اس نے محنت کی تھی یا عبادت کی تھی سب زیرو ہو گئی۔ اس نے آگے سے چیلنج کیا کہ یا باری تعالیٰ، یہ جس کو آپ نے اتنا بڑا رتبہ عطا کر دیا، یہ اس کا اہل نہیں ہے، میں آپ کو ثابت کروں گا کہ آپ کا فیصلہ صحیح نہیں ہے۔ اسی دوران اللہ تعالیٰ نے، جو کہ قرآن حکیم میں وعدہ لفظ میں اس کی نشاندہی کی گئی ہے، انسان حضرت آدم علیہ السلام کی پشت سے روحیں پیدا کی۔ بے حساب روحیں ہیں، جو اللہ کو تو حساب کا پتہ ہے ہمیں نہیں ہے، روحیں سب پیدا کی، اور جتنے بھی روحیں ہیں سب ایک ہی ٹائم پہ پیدا کی، آدم کی پشت سے، اور آدم کی پسلی سے اماں حوا کو پیدا کیا۔ یہ جتنی روحیں تھیں ان سب کو پھر اللہ تعالیٰ نے اپنا دیدار کروایا، ایک جگہ جمع کر کے سب کو اپنا دیدار کروایا اور پوچھا کہ کیا میں ہی تمہارا رب ہوں؟ تو سب نے بآواز بلند یہ کہا کہ بے شک، بلا، بے شک تو ہی ہمارا رب۔ تو یہ کہنا اگر ہم کی بات ہو کہ ہم نے اللہ کو نہیں دیکھا تو غلط ہے۔ ہم سب اس وقت تھے، موجود تھے۔ یہ میں ان روحوں کی باتیں کر رہا ہوں جو روحیں دنیا پہ آ چکی ہیں، آ کے جا چکی ہیں، جو اس وقت دنیا پہ موجود ہیں، اور وہ روحیں جنہوں نے ابھی دنیا پہ آنا ہے۔ یہ سب روحیں ایک جگہ تھیں جب اللہ تعالیٰ نے اپنا دیدار کرایا اور یہ سوال کیا تھا کہ کیا میں تمہارا رب ہوں؟ تو ہم سب نے اس وقت بآواز بلند کہا کہ بے شک تو ہی ہمارا رب ہے۔ یہ علیحدہ بات ہے کہ وہ ہماری میموری سے واش آؤٹ ہو گئی ہے، لیکن ہم دیکھ چکے ہیں اللہ کو۔ اس کے بعد یہ جو روحیں ہیں ان کو عالم میں عالم ارواح میں رکھا۔ یہ جو میں ابھی ساری بات کر چکا ہوں اس کا ہے، یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے جب ارادہ کیا تو قرآن حکیم میں ہمیں یہ سورہ بقرہ میں اس کی نشاندہی ملتی ہے، جب اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اور جب تمہارے پروردگار نے فرشتوں سے فرمایا کہ میں زمین میں اپنا نائب بنانے والا ہوں، یہ ابھی میں نے جو ڈسکس کیا آپ کے ساتھ۔ اب انسان کو تو بنا دیا، بات آگے آتی ہے
کہ کیوں بنایا؟ ایک تو آپ کے سامنے بات آ گئی کہ اپنا نائب بنایا، دوسری کیا وجہ ہو سکتی ہے ہمارے بنانے کی؟ میں نے انس و جن کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، تو ہمارا مقصد پیدا ہونے کا اللہ کی عبادت۔ یہ جو آپ ووٹ کر رہے تھے، ہمارا مقصد کیا ہے پیدا ہونے کا؟ تو آپ کے سامنے وہ خدا بڑا عالی شان ہے جس کے قبضے میں ساری سلطنت ہے اور ہر چیز پہ قادر، جس نے موت اور حیات کو پیدا کیا تاکہ تمہاری آزمائش کرے کہ تم میں سے کون شخص عمل میں زیادہ اچھا ہے، اور وہ زبردست اور بخشنے والا ہے۔ سورہ ملک، یہ مقصد ہماری زندگی کا، اس میں اس کی نشاندہی بڑی واضح طور پہ۔ اور ایک اور جگہ بھی قرآن حکیم میں تخلیق، انسان کی تخلیق کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور ہم نے انسان کو تکلیف کی حالت میں رہنے والا بنایا، یعنی کہ آپ کو جد و جہد کے لیے بنایا ہوا ہے، ہڈ آرامی کے لیے نہیں بنایا، سستی کے لیے نہیں بنایا، جد و جہد کے لیے بنایا۔ نیکسٹ، اب یہ دیکھیں جی، عالم اروا، عالم اروا میں یہ روحوں کو، جو آدم کی پشت سے روحیں بنی اور پھر ان کو دیدار کروایا گیا، دیدار کروانے کے بعد ان کو عالم اروا میں رکھا گیا۔ آدم علیہ السلام اور اما حوا کو جنت میں بھیجا گیا اور انہیں کہا گیا کہ یہ آپ نے ایک درخت ہے، اس کا پھل نہیں کھانا، باقی آپ جو آپ کا دل چاہے آپ کریں، کھائیں پیئیں، آرام سے رہیں۔ اب ابلیس جو ہے شیطان، اس کو تو اب تکلیف بڑی تھی، اور اس نے یہ چیلنج بھی اللہ کو کیا تھا، اور چیلنج اس کا بڑا امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے سننے کے۔ اس نے کہا کہ یا باری تعالیٰ، میں آدم اور آدم کی اولاد کو گمراہ کر کے دکھاؤں گا، ان کے اندر میں گھس جاؤں گا، ان کے دائیں سے، ان کے بائیں سے، ان کے آگے سے، ان کے پیچھے سے میں ان پہ وار کروں گا، اور ان کو میں گمراہ کر کے چھوڑوں گا۔ یہ ایک بہت بڑی وارننگ ہے ہم سب کے لیے، یہ وہ چیلنج کر چکا ہے اللہ کو کہ ان کو میں گمراہ کر کے ثابت کر دوں گا کہ یہ اہل نہیں تھے اس عہدے کے۔ تو اللہ تعالیٰ نے آگے سے فرمایا کہ ٹھیک ہے، تو جو کچھ کر سکتا ہے تو کرنا، جو میرے پیارے بندے ہوں گے، جو میرے ہدایت پہ عمل کریں گے، وہ تیرے قابو نہیں آئیں گے، اور اگر قابو آ بھی گئے اور انہوں نے مجھ سے معافی مانگی تو میں ان کو معاف کروں گا، اور ایک دفعہ نہیں ہزار دفعہ معاف کروں گا۔ اب اسی پس منظر میں آپ چلیں اس طرف، دیکھیں کہ حضرت آدم علیہ السلام اور اما حوا جنت میں ہیں، اب وہاں پہ یہ شیطان لعین جا کے ان کو برگلا رہا ہے۔ کیا برگلا رہا ہے؟ کہ بے وقوفو، یہ درخت کا پھل تمہیں کھانے کے لیے ایسے نہیں منع کیا گیا، اس کے پیچھے بڑا راز ہے۔ کیا راز ہے؟ یہ اگر آپ پھل کھا لو گے تو آپ کی عمر جاویدان ہو جائے گی، آپ کبھی مرو گے نہیں، آپ کی ابدی زندگی ہو جائے گی، اور نمبر دو، آپ کو جو سلطنت اللہ نہیں دینا چاہتا اس لیے آپ کو منع ہے، ورنہ آپ یہ کھائیں گے ایک تو آپ کو سلطنت مل جائے گی، اور دوسرا آپ کی زندگی جاویدان ہو جائے گی۔ وہ
ٹالتے رہے لیکن وہ کہتا رہا, فائنلی وہ اس کے فریب میں آ گئے اور انہوں نے وہ پھل کھا لیا. پھل کھا لیا, کیا ہوا؟ نافرمانی. دیکھیں شیطان نے نافرمانی کی, اس کی ساری عبادت ہزاروں لاکھوں سال کی عبادت زیرو ہو گئی, وہ لعین قرار دے دیا گیا. آدم علیہ السلام نے نافرمانی کی, آدم علیہ السلام اور اما حوا نے نافرمانی کی, تو ان کو جنت سے نکال دیا گیا. کیوں نکال دیا گیا؟ نافرمانی ناپاک کرتی ہے. جب انسان نافرمانی کرتا ہے تو وہ ناپاکی کی حالت میں چلا جاتا ہے, اور جنت میں پاک لوگ رہتے ہیں, ناپاک نہیں رہ سکتے. جب نافرمانی کی تو ناپاک ہو گئے, ان کو کہا کہ جنت سے چلے جاؤ, اور زمین پہ اتار دیا ان کو, اور کہا کہ اب تم زمین پہ رہو, اور تم اور تمہاری آل جو ہے یہاں پہ رہے, میں پھر بھی ہدایت بھیجتا رہوں گا, وقتاً وقتاً میں ہدایت آپ لوگوں کو بھیجتا رہوں گا. جو لوگ میری ہدایت پہ عمل کریں گے اور میری فرما برداری کریں گے, ان کو پھر میں وعدہ کروں گا جنت کا, واپس جنت لانے کا. تو یہ ہے کہ ہم کون ہیں کا جواب. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ ہمارا بیک گراؤنڈ کیا ہے, ہم کون ہیں. اب بات آ گئی کہ عالم اربع میں جو روحیں ہیں ان کو پھر, وہ ساری آل ہے آدم علیہ السلام کی, اور ان کو بھیجا جا رہا ہے, وہاں سے دنیا پہ بھیجا جا رہا ہے. اور جیسے دنیا پہ وہ آتا ہے, روح آتی ہے, تو پھر اس کو جسم عطا ہوتا ہے, یا لڑکی کا یا لڑکے. اور یہاں پہ آنے پہ اس کی آزمائش شروع ہو جاتی ہے, جو کہ سورہ ملک میں آپ نے پیچھے دیکھا. تو عالم اربع سے وہ آ گیا, ہم آ گئے عالم دنیا میں. تو یہ ایک اسٹیٹ ہے, وہ ایک اسٹیٹ تھا, یہ ایک اسٹیٹ ہے, ہم عالم دنیا میں آ گئے. اب عالم دنیا میں ہم پہ ہے آزمائش, ایک مخصوص وقت کے لیے ہم یہاں پہ ہیں. ہمیں ہدایت نامہ ملا ہوا ہے شریعت کی شکل میں, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی شکل میں, قرآن حکیم میں جو ہدایات ہیں ان کی شکل ہے, اور ہم نے ان پہ چلتے ہوئے, فرما برداری کرتے ہوئے ہم نے اپنا وقت گزار کے آگے جانا ہے. آگے کہاں جانا ہے؟ یہ جو ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ فوت ہو جاتے ہیں, مر جاتے ہیں, پھر وہ ان کو ہم دفنا آتے ہیں, تو کہاں جا رہے ہیں؟ وہ جا رہے ہیں عالم برزخ میں. عالم برزخ کیا ہے؟ ایک ٹیمپریری, اور برزخ کا مطلب ہوتا ہے عارضی, ایک ٹیمپریری جگہ ہے جو بنائی گئی ہے, اور وہاں پہ یہ جو بھی ٹیسٹ میں سے گزر کے آتے ہیں ان کو وہاں پہ رکھا جا رہا ہے عالم برزخ میں. اور کیوں رکھا جا رہا ہے؟ کہ فائنلی یوم دین کا انتظار ہے, یوم دین حساب کا دن, اور یہ دن ہوگا 50,000 سال کا, اور اس دن ہم سب اللہ کے روبرو کھڑے ہوں گے اور اپنا اپنا حساب دیں, اور پھر ہمیں پتا چلے گا کہ ہم فیل ہو گئے یا ہم پاس ہو گئے. اور قرآن حکیم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اصل کامیابی, عظیم کامیابی کیا ہے؟ اس دن پاس ہو جانا. تو ہمارا گول کیا ہونا چاہیے؟ ہمارا گول جو بڑا گول ہے, جو مرکزی ہمارا رسول ہے نا, وہ یہ ہونا چاہیے کہ ہم نے وہ عظیم کامیابی حاصل کرنی ہے. یہ دنیاوی کامیابیاں جو ہیں یہ عارضی ہیں, اور وہ جو کامیابی ہے وہ ابدی ہے, کیونکہ اس پر اللہ تعالیٰ کا جو ابھی تک علم ہمیں اللہ نے عطا کیا ہے, اس میں یہ ہے کہ وہ
زندگی جو یوم دین کے بعد شروع ہوگی وہ ابدی زندگی ہے، اس میں موت حیات کا سلسلہ نہیں ہے. موت حیات کا سلسلہ جیسے سورہ ملک میں آپ نے ابھی دیکھا اور سنا، وہ عالم دنیا کی حد تک ہے کیونکہ آزمائش مقصود ہے. تو اصل کامیابی ہماری اور اصل نصر العین ہمارا یہ ہونا چاہیے کہ ہم وہاں کامیابی حاصل کریں تاکہ ہماری جو ابدی زندگی ہے وہ ہماری بہتر جگہ پہ گزرے، کیونکہ اس دن حساب ہوگا کہ ہم نے لینڈ کہاں کرنا ہے، یا ہمیں جنت ملتی ہے یا خدا نہ خواستہ ہم دوزخ یا کار بنتے ہیں. اور جو اس دن پاک ہوگا یعنی کہ فرما بردار ہوگا وہ تو جنت میں جائے گا وعدے کے مطابق، اور جو نافرمان ہوگا یعنی کہ ناپاک ہوگا اس کو دوزخ میں ڈال کے پاک کیا جائے گا، پاک کیا جائے گا اس آگ کے ساتھ. تو یہ ہے آپ کا سائیکل جو ہمیں دین اسلام بتا رہا ہے. ہندوؤں کا اپنا ایک نظریہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ جی اب آبان کا جو ان کا ہے وہ کہتے ہیں جی سات سائیکل ہیں، سات دفعہ دنیا پہ آتے ہیں اور پھر آزمائش میں سے گزرتے ہیں اور پھر جا کے نروانا ملتا ہے یعنی کہ جنت ملتی ہے. ہر دین نے آ کے، مذہب نے آ کے اپنے اپنی ایکسپلینیشن دی ہے ان چار سوالوں کا جو میں نے شروع میں آپ کو کہا. دین اسلام یہ ایکسپلینیشن دے رہا ہے کہ یہ ہوا ہے، یہ حقیقت ہے جو ہمارا ایمان ہے کہ ہم اس طرح پیدا ہوئے، اس طرح ہمیں وہاں عالم اربعہ میں رکھا گیا، پھر ہمیں عالم دنیا میں بھیجا ہوا ہے، اور یہاں سے جب ہم جائیں گے تو عالم برزخ ہے، اور پھر یوم دین ہے 50,000 سال کا دن جس میں حساب ہوگا. اور کبھی آپ نے اپنا حساب لگایا انسان کی زندگی کتنی ہے آج کل؟ ایوریج یہی 70 سال 65 سال 70 سال. تو اس کو اگر آپ 50,000 سال کا دن ہو ایک دن 24 گھنٹے، تو آپ کا یہ جو 70-80 سال ہیں یہ ہارڈلی 10-12 منٹ بنتے ہیں. زندگی آپ کی 70-80 سال کی یہ ہارڈلی 15 منٹ بنتے ہیں. اس لیے قرآن حکیم میں آپ نے پڑھا ہوگا وہ منظر کشی کی گئی ہے کہ جب لوگوں کو دھکیلا جائے گا دوزخ میں تو اس وقت فرشتے یہ کہیں گے کہ اے بندے تیرے سے یہ اتنا سا وقت اپنے آپ کو کنٹرول نہیں کر سکا، تم یہ 15 منٹ تم کنٹرول نہیں کر سکے اپنے آپ کو. اگر یہ 15 منٹ تم فرما برداری میں گزار لیتے تو آج یہ تمہارے ساتھ نہ بیتتی کہ اب تمہیں گھسیٹ کے دوزخ میں پھینکا جا رہا ہے جہاں پہ آگ ہے، اور اللہ معاف کرے کہ پتہ نہیں کتنا عجیب و غریب آپ اگر قرآن شریف میں یہ پڑھیں اور آپ کے سامنے چیزیں آتی ہیں. اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ یہ تو ساری بات ٹھیک ہے، ایک سر جی تسی بڑا اچنگا سمجھا دیتا، لیکن گل یہ ہے کہ ہوں کرنا کی چاہیے. What do we do if this information we have? What should we do? ٹھیک ہے نا جی، کیونکہ یہ بڑا سیریس معاملہ ہے. تو اس میں سوچنے کی ضرورت ہے کہ بھائی آگے کرنا کیا ہے. آگے سلائڈ، یہ میں نے جو آپ کے سامنے نقشہ ہے ذرا اس کو دیکھیے غور سے. انسان کی اگر ہم دینی اور مذہبی طریقے سے اگر ہم تفریق کریں، پیچھے نظر نہیں آ رہا کیا؟ اس کو اونچا کرنا چاہیے. یہ مین جو لائن دیکھ رہے ہیں آپ سینٹر میں، وہ تو نظر آ رہی ہے آپ کو؟ یہ میں نے تفریق انسان کی بنائی ہے کہ انسان مذہبی نقطہ نگاہ سے، دینی نقطہ نگاہ سے انسان کی تین کیٹیگریز بنتی ہیں دنیا میں اس وقت جو ہے. پہلی کیٹیگری ہے مسلمان، جو
جو توحید کے ماننے والے ہیں اللہ کو واحد مانتے ہیں اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے. دوسری کیٹیگری ہے مشرکین کی. مشرکین کون ہیں؟ جو اللہ کو مانتے ہیں لیکن اللہ کے ساتھ شریک بناتے ہیں. مثلا عیسائی، یہودی، ہندو، پارسی، مجوسی، جین مذہب کے. آپ کیا سمجھتے ہیں ہندو اللہ کو نہیں مانتے؟ بالکل مانتے ہیں. ایشور. تو مانتے ضرور ہیں اللہ کو لیکن اللہ کے ساتھ شریک بنائے ہوئے. عیسائی اللہ کو مانتے ہیں لیکن ساتھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بیٹا بنا دیا اللہ کا، نعوذ باللہ. یہودی اللہ کو مانتے ہیں لیکن ساتھ عزیر کو بیٹا بنا دیا اللہ کا. ہندو اللہ کو مانتے ہیں لیکن ساتھ 124,000 دیویاں بنا دی، دیوتا اور دیویاں بنا دی، کرشنا اور رام اور یہ سارے اللہ کے ساتھی بنا دیے، شریک بنا دیے، اینڈ سو آن. اور تیسری کیٹیگری ہے کافر کی، جو کہتا ہے کہ جی میں نہیں مانتا اللہ کو، وہ کہتا ہے یہ سارا بگ بینگ ہوا، یہ ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا سیاروں کا، آپس میں دنیا بن گئی، یہ ہم پانی سے ہمیں زندگی آئی، ہمارا امیبا سیل سے ہم بنے، پہلے ہم بندر تھے، گوریلے تھے ہم، پھر ہماری ایولیوشن ہوئی، پھر ہم انسان بن گئے. وہ یہ چھوڑو، تم لوگ جو ہے نا لگے رہتے ہو، اللہ رسول کوئی نہیں ہے، نو کچھ بھی نہیں ہے، اور مر گئے تو ختم، بس چھٹی، اللہ خیر صدا. ایتھیسٹ، جو کہ اللہ کو نہیں مانتے، مذاہب کو نہیں مانتے. دیٹ از دی تھرڈ کیٹیگری. اب یہ تین مین کیٹیگریز ہیں دنیا میں اس وقت. اب ان کا اکارڈنگ ٹو اسلام ان کا کیا ہونا ہے اور کیا مقام ہے؟ دیکھیں، مسلمان کو اگر ہم پہلے لیتے ہیں یا اس سے چلے پہلے ہم کافر کو لے لیں، کافر کو سیدھا سیدھا نہیں مانتا تو اس کے لیے حکم ہے کہ بھائی ٹھیک ہے، اس کا یوم حساب پہ کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے، یہ تو سٹریٹ جائے گا دوزخ میں، اس پہ اللہ تعالیٰ ٹائم ویسٹ نہیں کرے گا، ہی گو اسٹریٹ ٹو ہیل، دوزخ. ٹھیک ہے جی. مشرکین، شرک اللہ معاف نہیں کرتا تو کیا ہوگا؟ اسٹریٹ اوے دوزخ. اب آ گیا مسلمان. مسلمان تو کلمہ گو ہے، تو کیا کافی ہے کلمہ؟ صرف کلمہ پڑھ لینا کافی نہیں ہے. قرآن حکیم میں بھی اللہ تعالیٰ نے نشاندہی کی ہے، فرما رہے ہیں کہ آپ کا صرف قبول کر لینا کافی نہیں ہے، عمل کا ساتھ ہونا بڑا ضروری ہے. تو مسلمان کے لیے یہ ہے کہ مسلمان نے اگر کامیاب ہونا ہے تو اس نے بننا ہے مومن، ورنہ مسلمان ہونا کافی نہیں ہے. اور پلس وہ یا تو مومن بنے، شریعت پہ عمل کرتا ہے تو مومن بنتا ہے، شریعت کو طریقت دونوں کو ملاتا ہے تو پھر جا کے بنتا ہے مقرر. یہ آگے سٹیج، ایڈوانس سٹیج ہے، ورنہ سیدھی بات ہے مسلمان سے بنو مومن اور سیدھے جنت چلے جاؤ. یہ ایک لائن اس میں نکلتی ہے ان لوگوں کے لیے جو کہ قرب الہی کے متلاشی ہوتے ہیں، ان کے لیے پھر یہ لائن نکلتی ہے جو وہ بنتے ہیں مقرب، اور مقرب جو ہے اس کے لیے پھر مقام محمود اللہ تعالیٰ نے مخصوص کیا ہوا ہے، جو کہ اعلیٰ ترین جگہ ہے جنت میں. لیکن اس میں جو سوچنے کی بات ہے، جو میں نے اس لیے یہ ضروری سمجھتا ہوں بتانا، کہ مسلمان کے لیے ایک خطرے کی گھنٹی ہے. خطرے کی گھنٹی کیا ہے؟ کہ اگر وہ منافقت میں چلا گیا تو پھر اس کے لیے سیدھا دوزخ، کلمہ پڑھنے کے باوجود.
اگر اس نے منافقت کی تو منافق کا اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ یوم حشر میں سب سے پہلے حساب منافق کا لوں گا, اور اس کے لیے میں نے دوزخ میں جو سب سے تکلیف دہ جگہ ہے وہ مقرر کی ہوئی. تو ہم سب کے لیے جو خطرے کی گھنٹی ہے وہ ہے کہ منافقت سے بچنا. باقی جیسے بھی نماز پڑھتے ہیں کرتے ہیں, کوشش ایک ایفرٹ ہے, کہیں پہ غلطیاں ہوتی ہیں, کہیں پہ گناہ ہوتے ہیں, کہیں پہ معافی مانگ رہے ہیں کرتے ہیں, لیکن جو خطرناک بات ہے اللہ تعالیٰ معاف کرے وہ ہے منافقت. اس سے بچنا بہت ضروری ہے. تو ابھی ہم اس کو آگے میں لے کے چلوں گا کہ ہم نے مسلمان سے مومن کیسے بننا ہے. الحمدللہ کلمہ پڑھ لیا مسلمان ہو گئے, لیکن جیسے کہ حکم ہے اور جیسے کہ نشاندہی ہے قرآن حکیم میں کہ یہ کافی نہیں ہے, تو آگے مومن بننے کے لیے کیا ضروری ہے. اور یہ میں بات کروں گا قرآن کی روح سے, قرآن کے حوالے دیتے ہوئے. قرآن حکیم میں آپ سورہ بقرہ کی پہلی چند آیات نچوڑ ہے قرآن حکیم کا, پہلی چند آیات بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے اور بہت زیادہ غور کرنے کی ضرورت ہے, اور ان پہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر عمل ہو جائے تو کامیابی یقینی ہوتی ہے. اس میں کیا فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ, اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اس میں الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فی, یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں ہے, ھدی للمتقین, متقیوں کے لیے ہدایت ہے, گناہگاروں کے لیے ہدایت نہیں ہے. ھدی للمتقین, متقین کے لیے ہدایت ہے. اب وہ متقین کون ہیں, کیسے بنیں گے متقین, اگر متقین بنو گے تو ہدایت بنے گی. آگے ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب, جو ایمان لاتے ہیں غیب پر. اب یہ متقی کی تعریف اللہ بتا رہا ہے کہ متقی کون ہے, ٹھیک ہے جی, متقی کون ہے, نمبر ون جو ایمان لاتے ہیں غیب پہ. آپ ایمان لاتے ہو غیب پہ, ٹھیک ہے, اللہ آپ نے نہیں دیکھا, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ نے نہیں دیکھا, اس کے باوجود آپ مانتے ہیں, تو یہ آپ کا ایمان بالغیب ہے. آپ نے بغیر اللہ کو دیکھے ہوئے آپ نے کہا کہ میں اللہ کو تسلیم کرتا ہوں, آپ نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بغیر دیکھے ہوئے آپ نے کہا کہ میں قبول کیا, یہ اللہ کے رسول ہے, تو یہ آپ نے یہ ٹک لگا لے کے لیے ہے, پہلی تو پوائنٹ ٹھیک ہو گئے. اب نمبر ٹو, قائم کرتے ہیں نماز. آگے چلو بیٹا, متقی کون ہے, جو قائم کرتے ہیں نماز. کتنے بھائی نماز, میں نہیں پوچھتا, یہ آپ نے حساب لگانا اپنا, کیا ٹک ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا. نہیں ہو رہا تو مہربانی کر کے شروع کریں اور ٹک کرائیں, یہ دوسری کنڈیشن. تیسری, ہمارے دیے ہوئے میں سے خرچ کرتے ہیں, ہمارے دیے ہوئے میں سے خرچ کرتے ہیں. یہ جو کچھ آپ کے پاس ہے کیا آپ کا اپنا ہے, یہ اللہ نے دیا ہوا ہے. آپ جو کچھ بھی آپ ہیں سب اللہ کی عنایت ہے, ٹھیک ہے جی, یہ آپ کے پاس جائیداد, دولت, پیسہ, اولاد, آپ کی صحت, یہ سب اللہ کا دیا ہوا ہے. آپ کو رتبہ جو ملا ہوا ہے وہ اللہ نے دیا ہوا ہے. تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے اور متقی کی کیا نشانی ہے, ہمارے دیے وہ میں سے دے, جو
جو ہم نے دیا ہے اس کو ہمارے دیے ہوئے میں سے خرچ کرے آگے. اور ضروری نہیں ہوتا کہ آدمی بہت رئیس ہو تو وہ دے. یہ ریشو اینڈ پرپورشن ہے اس میں, یہ نقطہ سمجھیں آپ. اگر ایک شخص کے پاس ایک کروڑ روپیہ ہے, ٹھیک ہے جی, اور ایک شخص کے پاس ایک روپیہ ہے, یا چلے ایک روپیہ کم کر کے 100 روپیہ ہے, ٹھیک ہے جی, 100 میں سے جب وہ 10 روپے نکال کے دیتا ہے یا 5 روپے اللہ کی راہ پہ دیتا ہے 100 میں سے, ٹھیک ہے جی, 100 میں سے جب وہ 10 روپے نکال کے دیتا ہے یا 5 روپے اللہ کی راہ پہ دیتا ہے 100 میں سے کتنا ہوا, 5%. تو اس کا جو اجر ہے وہ کروڑ پتی جو ہے وہ کروڑ میں سے جب تک 5% نہیں دے گا اس کے برابر نہیں آئے گا. یعنی کہ وہ 5 لاکھ روپیہ دے گا تو اس 5 روپے کے برابر آئے گا جو 100 روپے والا دے رہا ہے. اس لیے بزرگان دین نے آپ دیکھیں, حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیں, دولت نہیں مانگی اللہ سے, کیونکہ جتنی دولت زیادہ اتنی آزمائش زیادہ, اتنا دل کو ہاتھ پڑتا ہے. 100 میں سے وہ 5 روپے ٹھک کر کے نکال کے دیتا ہے, کہتا لے جا بھائی کوئی گل نہیں سر جی خیر ہے. وہ کروڑ پتی 5 لاکھ دیتے ہیں اس کا دل پھٹ جاتا, وہ 10 دفعہ سوچتا ہے دوں نہ دوں دوں نہ دوں, بڑی رقم ہے 5 لاکھ روپے, ایسے اٹھا کے کیسے دے دوں. تو یہ لیکن اس کا اجر آپ دیکھیں. آپ کے سامنے مثال تاریخ میں حاتم تائی کی مثال دیکھیں آپ. حاتم تائی آپ حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت سے پہلے دنیا پہ آ کے چلا گیا, اور آپ نے ضرور پڑھا ہوگا, صحیح بخاری میں میں نے یہ پڑھا کہ جب غزوے کے دوران حاتم تائی کی بیٹی گرفتار ہو کر آئی اور حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا کہ یہ حاتم تائی کی بیٹی ہے, وہ نان مسلم تھی, کافر تھی, آپ نے اس کے لیے چادر بچھائی اور اس کو تعظیم سے اس پہ بٹھایا, تو صحابہ نے کہا کہ یا رسول اللہ یہ کیا ماجرا ہے, کہنے کہ یہ حاتم تائی کی بیٹی ہے. اس سے آپ اندازہ کریں کہ اللہ کی راہ میں سخاوت جو ہے وہ کتنا بڑا اللہ کی نگاہ میں اس کی ویلیو ہے, کہ باپ کی ہوئی سخاوت وہ بچی اس کا اس کو دیکھیں اس کو عزت مل رہی ہے اس کی وجہ سے. تو دس از پوائنٹ نمبر 3. اب آپ اپنا دیکھ لیں آپ کیا دیتے ہیں نہیں دیتے کیا کرتے ہیں. میرا متقی ہونے کے لیے پوائنٹ نمبر 3 از اگین ویری امپورٹنٹ. آگے چلیں گے پوائنٹ نمبر 4. جو ایمان لاتے ہیں اس پر جو اتارا گیا, یعنی کہ قرآن آپ کی طرف, قرآن پہ یقین لانا, اور جو اتارا گیا آپ سے پہلے پیغمبروں پر, یعنی کہ جتنی الہامی کتابیں ہیں ان پہ ایمان لانا, صحیفے جو اترے ان پہ ایمان لانا, 4 ہیں نا جی الہامی کتابیں قرآن کے علاوہ, زبور, تورات, انجیل, قرآن, ان سب پہ یقین لانا. یہ ضروری ہے. آگے آخرت پہ یقین رکھتے ہیں آپ, رکھتے ہیں سارے آخرت پہ؟ میں نہیں مانتا. 100% رکھتے ہیں, 30%, 40% کبھی رکھتے ہیں کبھی نہیں رکھتے. اس کی وجہ میں بتاتا ہوں.
مائنڈ نہ کیجیے. بہتر ہے یقین ہے تو قرآن میں تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ میں تو آپ کے ستونوں میں کھڑا کر دوں گا. جسم گل جائے گا, جل جائے گا, دوبارہ جسم بنے گا, پھر وہیں کھڑے رہو گے. کیا یقین 100% آنے کے بعد گناہ کر سکتے ہو؟ اگر کر سکتے ہو تو پھر کیا تو تمام کام نہیں کرتا, یا پھر یقین نہیں. دو ہی صورتیں ہیں. تیسری صورت, یا تو پاگل پانے کے لیے ٹھیک ہے میں ستون چھڑ کے جی میں پہاڑ ہوئے گا جی رنگ دے پہاڑ ہو جائے, یا پھر یقین ہی نہیں ہے کہ وہ جی چھڑو جی پتہ نہیں ہونا بھی ہے کہ یوم حساب کے نہیں ہونا ہے کہ کہانی پائی. اگر یقین ہے 100% تو میرا دعویٰ ہے کہ پھر گناہ نہیں کر سکتا. کوئی 7 ہو جائے اور بات ہے, لیکن جان بوجھ کے گناہ نہیں بندہ کر سکتا اگر اس کا 100% یقین کھڑا ہے کہ میں نے جانا ہے میرا حساب ہونا ہے. ہاں ایک تھوڑی سی گنجائش جو ہے, میں نے اکثر لوگوں سے پوچھا, کہتے ہیں جی اللہ معاف کر دے, ہے ہی ہے نا جی تسلی تھوڑی جی اللہ معاف کر دے. او بھائی جان میری بہنوں, ٹائم ملے گا معاف کرنے کا؟ توبہ کی توفیق ملے گی؟ کیا گارنٹی ہے؟ توبہ کی توفیق بھی تو وہ اپنی مہربانی سے دے گا. اگر توبہ کر ہی نہ پائے تو کیا ہوگا؟ مانتا ہوں توبہ سے بالکل معافی ہوتی ہے, پاکی جو ہے ناپاکی پاکی میں بدل جاتی ہے. توبہ کی یہ شان ہے, یہ ایک بہت بڑا احسان ہے ہم پہ اللہ کا, بہت بڑی ایک نعمت ہے. اور شیطان کے چیلنج کے جواب میں بھی اللہ نے کہا کہ یہ بندہ میرا اگر مجھ سے بار بار معافی مانگے گا میں بار بار معاف کروں گا اس کو. ایک اور جگہ پہ قرآن حکیم میں فرمایا کہ اے بندے تجھ پہ میں نے بڑی بھاری آزمائش ڈال دی ہے, اس لیے میں نے اپنے اوپر رحم کرنا لازم قرار دے دیا ہے. یعنی کہ اللہ نے اپنی خود اپنے اوپر قانون بنا دیا کہ میں نے رحم کرنا لازم قرار دے دیا اپنے اوپر, بشرطے کہ کوئی رجوع کرے. رجع رجوع کرنا, توبہ مانگ کرے, پشیمانی آئے. اور توبہ کے کنسیپٹ میں آپ کو میں بتاؤں, دیکھیں دونوں کا موازنہ آپ کریں, ایک طرف شیطان ہے نافرمانی کر رہا ہے, لعین قرار دیا گیا ہے, آج تک توبہ نہیں کی, پشیمانی نہیں ہے. ایک طرف آدم علیہ السلام ہے, نافرمانی کی, جنت سے نکال دیے گئے, پشیمانی ہوئی, 1000 سال گریہ زاری کی, توبہ کی, معافی مانگی, معافی اللہ نے دی. یہ عیسائیت کا نظریہ غلط ہے کہ آدم علیہ السلام کو معافی نہیں ملی, اور ان کا نظریہ یہ ہے کہ یہ ساری انسانیت جو ہے یہ اس گناہ کے بوجھ تلے دبی ہوئی ہے, اور بچت کا ایک ہی راستہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ پہ بیعت کرو, بیپتزم کرو, تو وہ پھر یہ سارا بوجھ اپنے سر پہ اٹھا لیں. یہ کنسیپٹ ہمارا دین اس کو نہیں مانتا. قرآن حکیم اس کی نفی کر رہا ہے کہ آدم علیہ السلام نے معافی مانگی اور اس کو معافی عطا ہوئی, اور جو بچہ بھی دنیا پہ آ رہا ہے بالکل معصوم آ رہا ہے, اس کے اوپر کوئی لانجا نہیں ہے, کوئی اس کے اوپر بوجھ نہیں ہے, کوئی اپنے یہ پپڑ دادے کا کوئی وہ گناہ کا کوئی اس کے اوپر آدم علیہ السلام کا کوئی بوجھ نہیں ہے.
ہر بچہ جو دنیا پہ آتا ہے وہ بالکل معصوم آتا ہے اور آگے اس نے اپنے اعمال کا حساب دینا ہے. یہ تو سمجھ سے ہی باہر ہے نا, جو حاکم الحاکمین ہے, جو ججوں کا جج ہے, کسی کے گناہ کا دوسرے کے اوپر کیوں ڈالے گا؟ جو کام میں نے کیا اس کا میں ذمہ دار ہوں, کسی کے کی ہوئی برائی کا میں ذمہ کیسے اٹھا دوں؟ تو بہرحال یقین کی جو بات ہے جی وہ بڑی امپورٹنٹ ہے, اور الحمدللہ اپنے یقین کو اور مضبوط کیجئے. میرا یہ سمجھانے کا مقصد صرف اتنا تھا کہ یقین الحمدللہ ظاہر ہے یقین ہے تو ہم نے کلمہ پڑھا ہے, لیکن یقین کی پرسنٹیج ہے, کسی میں یقین 40% ہے, کسی میں 20% ہے, کسی میں 90% ہے. اس کو 100% پہ لے جائیے, یقین کو 100% پہ لے جائیے کہ ہم نے یوم حساب نے آنا ہی ہے, اٹل ہے, اور اس دن ہم نے پیش ہونا ہے اس کے روبرو. تو جی یہ پوائنٹس آ گئے ہیں, یہ ہیں پوائنٹس جس پہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے, فرماتے ہیں کہ یہ لوگ بڑی ہدایت پہ ہیں اپنی رب کی طرف سے اور یہ لوگ ہی کامیاب ہیں. یعنی کہ جنہوں نے یہ پوائنٹس اپنے صحیح کیے ہوئے ہیں وہ لوگ بڑی ہدایت پہ ہیں اور اپنے رب کی طرف سے یہ لوگ ہی کامیاب ہیں. ابھی پھر ایک اور جگہ پہ سورہ انفال میں آپ دیکھیں کہ مسلمان سے مومن بننے کے لیے کیا کرنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں خدا کے ذکر سے ان کے دل ڈر جاتے ہیں. جب اللہ تعالیٰ کا ذکر آتا ہے تو اللہ کی ہیبت سے دل ان کے ڈر جاتے ہیں. یہ نشانی ہے مومن کی. قرآن کی آیات سن کر ان کا ایمان اور بڑھ جاتا ہے. جب وہ تلاوت سنتے ہیں, قرآن شریف پڑھتے ہیں تو ان کے ایمان میں تقویت آتی ہے. اور نمبر 3, اپنے پروردگار پر بھروسہ رکھتے ہیں. مسلمان جب اللہ پہ بھروسہ کرنا شروع کرتا ہے تو وہ مومن بننے کی طرف چل پڑتا ہے. توکل, اللہ پر بھروسہ کرنا, یہی سچے مومن ہیں اور ان کے لیے پروردگار کے ہاں بڑے بڑے درجے اور بخشش اور عزت کی روزی. آگے اب سورہ توبہ سے میں نے کچھ آیات کو لیا ہے. خدا نے مومنوں سے ان کی جانیں اور ان کے مال جنت کے اوز خرید لیے. دس از اے ویری ویری ویلڈ پوائنٹ, اور یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ. کیا مطلب ہے اس کا؟ خدا نے مومنوں سے ان کی جانیں اور ان کے مال جنت کے اوز خرید لیے, کیا مطلب اس کا؟ دیکھیں, آپ کلمہ جب پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, کلمہ جب آپ نے پڑھا تو آپ نے ایک ایگریمنٹ سائن کیا. یہ ایک